السلام علیکم ڈیئر ویورز، آج ہم بات کریں گے پاکستان کی موجودہ سیلابی صورتحال کے بارے میں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، لاہور کی پارک ویو سٹی میں پانی نے شدت اختیار کر لی ہے۔ پنجاب میں مونسون کی شدید بارشوں کے باعث ندی نالوں میں پانی کی سطح بلند ہو گئی ہے، جس نے کئی علاقوں میں صورتحال کو سنگین بنا دیا ہے۔ خاص طور پر قصور، سیالکوٹ، گجرات، نارووال اور حفص آباد جیسے کئی اضلاع میں سیلاب نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی ہے۔ سیلاب کے باعث سرحدی علاقوں میں لوگ بار بار بے گھر ہو رہے ہیں۔ پنجاب میں تقریباً 1400 دیہات پانی میں ڈوب چکے ہیں اور پورے ملک میں قریباً 800 افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ اس وقت صوبہ پنجاب میں اسپتالوں کو ہسپتال ایمرجنسی کا اعلان کرنا پڑا ہے، کیونکہ پانی کا ٹھہراؤ، آلودہ پانی اور گندے پانی کے ملاپ سے کرولا، ہیپاٹائٹس، سانپ کے ڈسنے اور دیگر بیماریوں کے پھیلاؤ کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ متاثرین کو خوراک، صاف پانی اور بجلی کی بندش کے باعث شدید مشکلات درپیش ہیں۔ کچھ دیہاتیوں نے بتایا ہے کہ کوئی ہماری مدد کے لیے نہیں آیا۔ سیلاب کے جواب میں پنجاب حکومت نے کچھ اضلاع میں سب سے بڑے پیمانے پر ریسکیو آپریشن کا آغاز کیا ہے۔ پاک فورس، ریسکیو 112، ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز اور دیگر ادارے شدید کوششوں میں مصروف ہیں۔ ماہرین اشارہ دیتے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے مونسون بارشیں یا زیادہ پانی، شدید اور غیر متوقع ہو چکی ہیں، جس سے پاکستان جیسے اثر پذیر ملک کو شدید سیلابی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انتہائی بارشیں اور بھارت کی جانب سے آبی ریلیز نے پنجاب میں حالیہ سیلاب کو شدید ترین شکل دے دی ہے۔ 800 سے زائد اموات اور تقریباً 1400 دیہات زیر آب ہیں۔ وسیع پیمانے پر بے گھر افراد کو مشکلات کا سامنا ہے، خاص طور پر سرحدی علاقے قصور میں جنگ و سیلاب کی وجہ سے آوارگی میں اضافہ، بیماریاں پھیل رہی ہیں اور ریلیف آپریشنز تعیناتی کے ساتھ جاری ہیں۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔